ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے ابھی شعبان کا مہینہ ہے اور رمضان کی آمد آمد ہے، مگر رمضان سے پہلے روزے کے تعلق سے کچھ سوال جواب جو عوام کے اندر غلط فہمی ہوتی ہے وہ آپ تک پہلے ہی پہنچانے کی یعنی کوشش کی جا رہی ہے، تو بہتر یہ ہے کہ رمضان آنے تک اب رمضان اور روزے کے بارے میں اس ویڈیو کے اندر کوئی کمنٹس نہ کریں۔ ممکن ہے کہ آپ جو سوال پوچھنا چاہتے ہو رمضان کے بارے میں وہ جلد ہی ویڈیو کی شکل میں آپ تک آ جائے، تو پہلے رمضان تک آپ کو اس پورے شعبان صبر ہی رکھنا چاہیے، کیا پتہ آپ کے سوال کرنے سے پہلے ہی آپ کا جواب آ جائے، ورنہ آپ چینل کی پلے لسٹ میں جا کر رمضان یا روزے کا فولڈر دیکھ لیں، وہاں آپ کو رمضان اور روزے کے سارے مسائل مل جائیں گے۔ تو میں انشاءاللہ تعالی کوشش کروں گا کہ جتنے مسائل یا غلط فہمی عوام کے اندر مشہور ہوتی ہیں روزے کے بارے میں، میں ان سب کو رمضان سے پہلے ہی ریکارڈ کر کے ڈال دوں۔ بالفرض اگر کوئی ایسا مسئلہ آپ کو لگتا ہے کہ اس چیز کا بھی بیان کر دینا چاہیے، تو آپ ان کو ہمیں بطور مشورہ ای میل کر دیں، ہم ان کو شامل ریکارڈنگ کر لیں گے۔ اور اگر یہ ویڈیو رمضان میں دیکھی جا رہی ہے اور روزے کے تعلق سے کوئی سوال ہے تو پھر آپ کمنٹ میں روزے کا سوال کر سکتے ہیں، اور اگر یہ شعبان ہے تو ابھی آپ روزے کا سوال نہ کریں، کوئی بھی غلط فہمی والا سوال روزے کے تعلق سے نہ کریں کہ اس سے روزہ ہوگا یا نہیں ہوگا، اس سے روزہ ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ آپ تک ابھی ویڈیو آنے کا انتظار کریں، ممکن ہے آپ کا جواب آ جائے۔ باقی میں نے آپ کو ای میل کا مشورہ دے دیا، کوئی ایسی بات ہوگی جو چاہتے ہیں کہ اس چیز کو بھی آپ شامل کرنا، یہ چیز روزے میں لوگوں کے اندر مشہور ہے، لوگ اس بارے میں غلط فہمی میں رہتے ہیں یا شک شبہ میں رہتے ہیں، تو آپ مشورے کے طور پہ ہمیں ای میل کریں، ہم انشاءاللہ تعالی ضروری سمجھیں گے، اور وہ سوال اگر ہم نے درج نہیں کیا ہوگا تو اس کو شامل کر لیں گے۔ آج سب سے پہلے بات کرتے ہیں سحری کی نیت کے بارے میں، کہ لوگوں کے اندر یہ وسوسہ اور شک شبہ رہتا ہے کہ رات کو اگر کوئی شخص سویا اور صبح اس نے سحری وغیرہ کر لی، نماز پڑھنے کے بعد وہ پھر دوبارہ سو گیا اور وہ روزے کی سحری کی دعا پڑھنا جو ہے بھول گیا، اس نے سحری کی دعا نہیں پڑھی، تو یعنی بسو میں غدن نویتو والی، یہ شخص دعا پڑھنا بھول گیا، اب یہ صبح اٹھتا ہے تو اس کے ذہن میں شک شبہ رہتا ہے کہ اس کا روزہ درست ہوا یا نہیں ہوا۔ تو دیکھیں نیت اور دعا کے تعلق سے ایک قاعدہ آپ یہ چیز یاد رکھیں کہ جہاں پر دعا پڑھنا یا کسی چیز کی نیت کی دعا پڑھنا مراد ہوتا ہے، اگر وہاں شخص کوئی کسی کام کو پریکٹیکل کر لیتا ہے یعنی اس کو عملی جامہ پہنا دیتا ہے، اس کے پریکٹیکل میں اتر آتا ہے، تو وہاں پھر منہ سے دعا یا نیت کرنا یعنی یہ ضروری نہیں ہوتا، دل میں اس چیز کا ارادہ تھا اور اس نے اس کام کو پریکٹیکل انجام دے دیا، تو ایسی صورت میں وہ کام بالکل درست ہو جائے گا۔ اب کوئی شخص سویا اس نیت سے کہ اس کو صبح روزہ رکھنا ہے، اور وہ روزہ رکھنے کے لیے سحری میں اٹھا اور اس نے کھانا بھی کھایا، اور وہ اس کی نیت حاضر تھی کہ ہاں وہ یہ کھانا سحری ہی کے روزے ہی کے لیے کھا رہا ہے، تو اس کا یہ کام روزے کے لیے پریکٹیکل ہو رہا ہے کہ اس کو روزہ رکھنا ہے، اس کے لیے یہ عمل کر رہا ہے، تو اس کا عمل کر لینا نیت کے اوپر بالکل غالب ہے، اور یہ نیت ہی ہے اور یہ کافی ہے۔ اب اگر اس نے وہ دعا نہیں پڑھی اور یہ ایسی سو گیا، تو صبح کو اس کا روزہ بالکل درست ہے، یعنی جہاں پر آدمی کی دعا مراد ہوتی ہے اگر وہ اس کام کو پریکٹیکل انجام دے دے، تو وہاں منہ سے کہنا یہ ضروری نہیں ہوتا، اور دعا پڑھ لے گا تو انشاءاللہ تعالی اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، باقی بھول جائے گا تو روزہ ہو جائے گا۔ جو غلط فہمی عوام میں ہے کہ اگر وہ دعا نہیں پڑھی تو شک شبہ میں آتے ہیں کہ روزہ ہوا یا نہیں ہوا، یہ کب تک اس دعا کو پڑھیں، تو بعد میں پھر اس کو پڑھنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ نے سحری کھائی روزے کی نیت سے آپ کے لیے کافی ہے۔ اچھا، اس دعا کے تعلق سے میں قاعدہ آپ کو اور بیان کروں، جیسے کہ مان لیجئے ابھی ظہر کی اذان ہوئی اور کوئی شخص ظہر کی اذان ہوتے ہی نماز کے لیے چل دیا، تو اس کا یہ نماز کے لیے مسجد میں جانا یہ ایک پریکٹیکل فیل ہے، یہ ایک عملی فیل ہے جو یہ بتا رہا ہے کہ یہ ظہر پڑھنے جا رہا ہے۔ اب اگر یہ شخص بنا نیت منہ سے بولے ڈائریکٹ نیت باندھ کے ظہر پڑھنا شروع کر دے، اس کی ظہر کی نماز بالکل درست ہوگی۔ تو اس میں دراصل سوال اس طریقے کا بھی آتا ہے کہ امام صاحب رکوع میں ہے، یہ شخص تھوڑا دیر سے گیا، اب یہ شخص دیر سے گیا، اس نے وضو کرا، وضو کرنے کے بعد یہ جماعت میں شامل ہونا چاہتا ہے، اب اس نے دیکھا کہ جماعت کھڑی اور اس نے سیدھا اللہ اکبر کہہ کے جو ہے نا نیت مان لی اور امام صاحب کی اقتداء میں یعنی چلا گیا، تو اب یہ بعد میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں نے منہ سے یہ الفاظ نہیں کہے تھے کہ میں نیت کرتا ہوں چار رکعت نماز ظہر، تو کیا میری نماز ہوئی یا نہیں ہوئی؟ تو آپ کا یہ خیال کہ آپ ظہر پڑھنے کے لیے مسجد میں جا رہے ہیں، پھر آپ کا نیت باندھ کر امام کی جماعت میں شامل ہو جانا اور اس میں بھی یہ آپ کی نیت تھی اور یہ آپ کو یقین رہنا کہ آپ ظہر پڑھ رہے ہیں، اب آپ نے اگر منہ سے الفاظ نہیں کہے کہ چار رکعت نماز ظہر ہے، تو بھی آپ کی نماز ظہر کی ہوگی، کیونکہ آپ کا پریکٹیکل ہو جانا ہی آپ کے منہ سے کہنے سے زیادہ یعنی معنی رکھتا ہے۔ تو اگر آپ پریکٹیکلی وہاں پر ہو گئے، نماز کی نیت باندھ کے نماز میں شامل ہو گئے تو اور منہ سے الفاظ نہیں کہے، تو وہاں بھی نماز درست ہوتی ہے۔ ٹھیک اسی طرح یہ مسئلہ بھی ہے کہ اگر آپ سحری کر رہے ہیں تو سحری کرنا اس بات کی دلالت ہے، اس بات کی گواہی ہے، اس بات کی شہادت ہے کہ آپ روزہ رکھیں گے، جبکہ روزے کی نیت بھی آپ کے دل میں ہو،
तो आप रोज़ा रखने की नीयत से उठे, आपने खाना खाया और दुआ नहीं पढ़ी, तो रोज़े में खाना खाना सहरी करना ही इस बात की आपकी अलामत हो गई कि आप रोज़ा रखेंगे, तो आपका रोज़ा बिल्कुल दुरुस्त हो गया। इसके अंदर अगर दुआ नहीं पढ़ी तो रोज़े के होने ना होने का कोई शक शुबा इंशाअल्लाह ताला आपको नहीं होना चाहिए। दुआ के ताल्लुक से पत्थर में हसन लाले पुरनवार